खुदावंद यीशु के जिंदा और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम फिलिप सलामत है और मैं CFS बाइबल स्कूल का तालिब इल्म हूँ और खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने आज हमें खुदावंद के कलाम में से सीखने का, समझने का और उस पर अमल करने का मौका अता किया है। आज सुबह खुदावंद के कलाम मुकद्दस में से हम तिलावत करेंगे अबरानियों के नाम आमखत और उसका दूसरा बाब और उसकी हम पहली आयत खुदावंद के कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। खुदावंद के कलाम में लिखा है, इसलिए जो बातें हमने सुनी उन पर और भी दिल लगाकर गौर करना चाहिए ताकि बहकर उनसे दूर ना चले जाएं। खुदा उनके पाक कलाम के बड़े सुने जाने के वसीले से खुदा मुझे और आप सब देखने वालों को बड़ी बरकत दे। खुदा उनके कलाम मुकद्दस में से हमने एक आयत जो हमने पढ़ी है, खुदा उनके कलाम में लिखा है, जो बातें हमने सुनी, यानी कलाम मुकद्दस में से हमने जितना कुछ पहले सुना और जितना कुछ हम जानते हैं, मुकद्दस पौलुस रसूल हमें कहता है कि जो बातें हमने सुनी हैं उन पर और भी दिल लगाकर गौर करना चाहिए। आप देखें, बहुत कलाम हमने सुन रखा है, बहुत सारी बातें जो हमने कलाम मुकद्दस में से सुनी हैं। हम कुछ ऐसी बातें भी हैं जो सुनते तो हैं लेकिन हम भूल जाते हैं। जिस तरह आप देखें, हर संडे कलाम मुकद्दस को हम सुनते हैं या बेशतर हम कई मौकों पर खुदा के कलाम मुकद्दस को सुनते हैं, समझते हैं, सीखते हैं, लेकिन उस कलाम को हम भूल जाते हैं। अक्सर मैंने लोगों से या किसी से बात करते हुए इस बात को सुना है, इस बात को देखा है कि लोग कहते हैं, नहीं जी हमें तो याद नहीं है खुदा के कलाम में से हमने क्या सीखा था, खुदा के कलाम मुकद्दस में से हमने क्या सुना था। लेकिन बड़े ही गौर करने की बात है। क्या पौलुस रसूल कहता है, जो बातें हमने सुनी उन पर और भी दिल लगाकर गौर करना चाहिए। आज इस बात को देखें कि हमने कितना कुछ कलाम मुकद्दस में से सुन रखा है, हम कितना कुछ कलाम मुकद्दस के बारे जानते हैं, लेकिन उन पर हमारा ध्यान नहीं है। हम कभी भी इस बात पर गौर नहीं करते कि हमें कलाम मुकद्दस को याद रखना चाहिए, कलाम मुकद्दस की बातों को जो रूह की हिदायत से लिखी गई है, क्यों इसके बदले हम खुदा से रूह को मांगे कि खुदा हमें अपना रूह दे और हम उन कलाम की बातों को सीख सकें, उनको अच्छे और बेहतर तौर से समझ सकें। हमने कभी इस बात पर गौर नहीं किया। लेकिन मुकद्दस दाऊद को देखें, जिसने कहा कि मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। लेकिन हम कभी भी सोचते ही नहीं। खुदा के बंदा दाऊद की तरफ निगाह करें, वो क्या कहता है। उसने कहा कि खुदावन मैंने तेरे कलाम को, मुकद्दस दाऊद की तरह हम भी खुदावंद के कलाम मुकद्दस को अपने दिल में रखें, क्योंकि मुकद्दस यूहन्ना लिखता है, आप हवाला देख सकते हैं मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब और उसकी पहली आयत में, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। इस आयत को आप सब जानते हैं, बाखूबी वाकिफ हैं, आपके जहन में ये आयत होगी, लेकिन इस बात को नहीं समझते कि खुदा इस कलाम के वसीले से हमसे बात करता है, बल्कि ये कलाम ही खुदा है। लिखा है कि कलाम खुदा था, ये कलाम ही खुदा है। हम इस बात को समझें। हम बहुत कुछ कलाम में से सुनते हैं,
لیکن اسے بھول جاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم خدا کو بھول جاتے ہیں۔ کلام کو اپنے دل میں رکھیں کہ کلام ہماری زندگی میں بہت سی برکتوں کو لے کر آئے، بہت سی نعمتوں کو لے کر آئے، لیکن ہم تو کلام ہی کو بھول جاتے ہیں، ہم تو خدا ہی کو بھول جاتے ہیں۔ زبور نویس فرماتا ہے، آپ دیکھیں زبور 50 میں، زبور 50 اور اس کی جب آپ 22ویں آیت کو پڑھتے ہیں، بہت ہی انسان کے لیے سوچ وچار کرنے والی آیت لکھی۔ اگر انسان سوچے تو زبور 50 اور اس کی 22ویں آیت میں لکھا ہے، اب اے خدا کو بھولنے والوں اسے سوچ لو، ایسا نہ ہو کہ میں تم کو پھاڑ ڈالوں اور کوئی چھڑانے والا نہ ہو۔ اس بات کو بڑی گہرائی سے سوچیں۔ اگر ہم خدا کو بھول جائیں تو خدا ہمارے ساتھ کیا سلوک کرے گا؟ خدا نے تو بنی اسرائیل قوم کو بھی چھوڑ دیا تھا۔ خدا نے اپنے بیٹے یسوع کو جب وہ صلیب پر تھا، جب ساری دنیا کے گناہ اس پر لاد دیے گئے تو خدا نے اسے بھی چھوڑ دیا، کیونکہ خدا کی آنکھ پاک ہے اور وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتا۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم جو باتیں سنتے ہیں یا جو باتیں ہم نے پہلے سے سن رکھی ہیں خدا کے کلام مقدس میں سے، ان پر غور کریں۔ مقدس پولس رسول کہتا ہے کہ جو باتیں ہم نے سنی ان پر اور بھی دل لگا کر غور کرنا چاہیے۔ ہم اکثر خود بخود ابلیس کو موقع دیتے ہیں۔ ہم خود ابلیس سے کہتے ہیں کہ تو آ اور کلام کو جو ہم نے سنا ہے ہم سے لے جا۔ کیسے؟ جب ہم اتوار کے دن یا کسی اور موقع پر خدا کے کلام مقدس کو سن کر آتے ہیں، تو آ کر کبھی ہم نے اس بات کو سوچا نہیں کہ جو ہم نے سنا ہے اس پر ہم غور کریں، اس پر دل لگائیں، اس کو ہم گھر آ کر اس کی جو ہے نا ہم اس پر غور کریں۔ کبھی بھی ہم نے ایسا نہیں کیا۔ ہم نے جو کچھ سنا ہوتا ہے ہم آتے ہیں، کبھی بھی ہم نے کلام کو کھول کر نہیں دیکھا کہ ہم اس کو پڑھیں جو ہم نے سنا ہے تاکہ ہمارے دل میں رہے۔ نہیں، آپ اس بات پر غور کریں کہ خدا کا کلام آج ہمیں کیا کہتا ہے۔ خدا کا کلام آج صبح ہمیں کیا کہتا ہے۔ آج خدا کا کلام ہمیں کہتا ہے کہ ہم اس کے کلام پر غور کریں، ان باتوں کو جو ہم نے سن رکھی ہیں، ان باتوں کو جو ہم نے پہلے سے خدا کے خادمان دین کے وسیلہ سے، خدا کے خادموں کے وسیلہ سے یا اور کسی کے وسیلے سے ہم نے جو کلام سنا ہے، یا آپ خود جو کلام پڑھتے ہیں، آپ خود جو کلام کو سنتے ہیں، آپ خدا کے کلام مقدس پر غور کریں۔ خدا کے کلام کو جو باتیں سن رکھی ہیں، خدا یسوع مسیح کی شریعت کو جو ہم نے سن رکھی ہے، جو ہم جانتے ہیں، خدا یسوع نے کہا کہ تو اپنے بھائی سے محبت رکھ، تو غصہ نہ کر، لیکن پھر بھی ایسے موقع آتے ہیں جن پر ہم کبھی کبھی بہت طیش میں آ جاتے ہیں، لیکن ہماری زندگی میں ایسا ہونا چاہیے کہ ہم خدا کے کلام کو اپنے دل میں رکھیں، بزرگ داؤد کی طرح کلام کو اپنے دل میں رکھیں۔ ہم ابلیس کو موقع دیتے ہیں۔ افسیوں 4 باب اس کی 27 آیت میں لکھا ہے کہ تم ابلیس کو موقع نہ دو۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم ابلیس کو موقع دیتے ہیں، تو یہ کلام مقدس میں آیت لکھی گئی ہے کہ ابلیس کو موقع نہ دو۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خدا کے کلام میں اپنا ذہن، اپنی سوچ اور اپنا دل لگائیں، تاکہ خدا ہمیں پھاڑ نہ ڈالے، خدا ہمیں تباہ نہ کر دے، خدا ہمیں اپنی حضوری میں آنے کا موقع دے۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلے سے آپ کو، مجھے اور ان تمام جو لوگ اس چینل کو دیکھتے ہیں سب کو بڑی برکت دے، آمین۔ آپ تمام عزیز جو یونائٹڈ پریسبیٹیرین ایونجیلیکل چرچ یوٹیوب چینل کو دیکھتے ہیں،
آپ پلیز ان ویڈیوز کو شیئر کریں اور اپنے گھر میں اپنے کزنز کو اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کی زندگی میں بھی خدا کا کلام پہنچے، ان کی زندگی میں بھی بہت سی برکات جو خدا کی ہیں وہ پہنچ سکیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔